रब्बी शरह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साबिक़ क्लास में हमने मुतफ़रिक मश्क सीखी जिसमें हमने हरूफ़ तहज्जी को मखरिज के लिहाज से और अदायगी के लिहाज से फ़र्क करना सीखा कि कुछ हरूफ ऐसे हैं जिनकी आवाज़ एक जैसी है लेकिन उनके मखरिज अलग अलग हैं। कुछ हरूफ ऐसे हैं जिनके मखरिज अलग हैं लेकिन आवाज़ें एक जैसी हैं। तो आज उसी मश्क को हम मुकम्मल करेंगे इंशाअल्लाह और इसी मश्क से हम हरूफ तहज्जी की बेहतर अदायगी सीखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सा, ज़ाल, ज़ा। इन तीन हरूफ के मुतल्लिक हमने ये मखरिज पढ़ा कि ज़ुबान की नोक जब उन्हीं ऊपर के अगले दोनों दांतों के दरमियान में आती है तो सा, ज़ाल और ज़ा नरमी से अदा किए जाते हैं। सा, ज़ाल और ज़ा ऐसे हरूफ हैं जो नरमी से अदा किए जाते हैं। अगले तीन हरफ है ज़ा, सीन, स्वाद। इनका मखरिज ये कि ज़ुबान की नोक जब ऊपर और नीचे के अगले दोनों दांतों की जड़ से लगे तो ज़ा, सीन और स्वाद अदा होंगे। ये तीनों हरूफ ऐसे हैं जो सख्ती से पढ़े जाते हैं। ये तीनों हरूफ तहज्जी ऐसे हैं जो नरमी से पढ़े जाते हैं। तो इनकी अदायगी कैसे होगी? ज़ा, सीन, स्वाद। अब इन तीनों का मखरिज एक है लेकिन आवाज़ों में फ़र्क है, इसलिए इसका ख़ास ख्याल रखा जाए। हमने हरूफ मुस्तालिया के मुतल्लिक भी पढ़ा, उसमें स्वाद है तो स्वाद को हमेशा मुस्तालिया यानी मोटी आवाज़ में ही पढ़ा जाएगा। ज़ा को और सीन को सख्ती से पढ़ा जाएगा और बारीक आवाज़ में पढ़ा जाएगा। ज़ा, सीन, स्वाद। अगले 6 हरूफ आप देख रहे हैं कि ये हरूफ हल्की हैं। ऐसे हरूफ जो हलक से अदा होते हैं हरूफ हल्की कहलाते हैं। इनका मखरिज हमने पढ़े, इनकी अदायगी सीखी, इनकी आवाज़ों में क्या फ़र्क है हमने मखरिज के लिहाज से सीखा। पढ़े, इनकी अदायगी सीखी, इनकी आवाज़ों में क्या फ़र्क है हमने मखरिज के लिहाज से सीखा कि हमज़ा हा हलक के आखिरी हिस्से से अदा होते हैं जो सीने की तरफ है। हमज़ा, हा, आइन हा हलक के दरमियान वाले हिस्से से अदा होते हैं जो गर्दन की तरफ है। आइन, हा, गैन खा हलक के शुरू से अदा होते हैं जो मुंह की तरफ है। गैन, खा। अब ये हरफ ऐसे आए हैं जिनकी आवाज़ें एक जैसी हैं और मखरिज भी एक जैसे हैं, लेकिन इस हरफ को मुस्तालिया यानी मोटा करके पढ़ा जाएगा और इस हरफ को बारीक आवाज़ में पढ़ा जाएगा। तो क्या पढ़ेंगे हम? ता, पा। इनका मखरिज हमने ये पढ़ा कि ज़ुबान की नोक जब ऊपर के अगले दो दांतों की जड़ के आधे हिस्से से लगेगी तो ता और तो अदा होगा, लेकिन आवाज़ में अब आप फ़र्क करेंगे तो किस तरह से करेंगे कि ता को बारीक और तो को मुस्तालिया यानी मोटा मुंह भर कर इसकी आवाज़ को जाहिर किया जाएगा। ता, तो। अगले हरफ है सा, सीन, स्वाद। सा के मुतल्लिक हमने पढ़ा कि ये नरमी से अदा किया जाता है। सीन के मुतल्लिक हमने पढ़ा ये सख्ती से अदा किया जाता है। स्वाद के मुतल्लिक हमने पढ़ा ये सख्ती से भी पढ़ा जाता है और मुस्तालिया भी किया जाता है। इन तीनों हरूफ की आवाज़ें एक जैसी हैं, इनकी अदायगी मिलती जुलती है, लेकिन मखरिज अलग अलग होने की वजह से इनकी अदायगी में फ़र्क किया जाएगा और ख़ास ख्याल रखा जाएगा कि सा नरमी से पढ़ा जाएगा, सीन को सख्ती से और बारीकी से पढ़ा जाएगा और स्वाद को मोटी आवाज़ में पढ़ा जाएगा। सा, सीन,
کی آوازیں ملتی جلتی ہیں لیکن مخرج میں دونوں کے فرق ہے۔ ہا کے متعلق ہم نے پڑھا کہ یہ حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوتا ہے۔ ہا کے متعلق ہم نے پڑھا کہ یہ حلق کے آخری حصے سے جو سینے کی طرف ہے وہاں سے ادا ہوتا ہے۔ اب ہا اور ہا میں فرق ہمیں کرنا ضروری ہے۔ ہم اس ہا کو اس ہا کی طرح ادا نہیں کر سکتے، اس ہا کو اس ہا کی طرح نہیں ادا۔ مثال اور واضح مثال میں آپ کے سامنے پیش کروں گی کہ الحمد، الحمد، ہم پر یہ والا ہا ادا ہو رہا ہے، ہم یہاں الحمد نہیں کریں گے کیونکہ اس سے معنی میں فرق آئے گا اور ہم قرآن کا ثواب لینے کی بجائے گناہ کے موقف ہوں گے، اس لیے ہم یہاں پر ہا کا دھیان رکھیں گے کہ ہم نے اسے حلق کے درمیان والے حصے سے ادا کرنا ہے۔ الحمد للہ، للہ ہی پر یہ والا ہا ادا ہو رہا ہے، حمد پر یہ والا ہا ادا ہو رہا ہے، تو ان دونوں کی ادائیگی کا خاص خیال رکھا جائے گا کیونکہ ان کی آوازیں ایک جیسی ہیں لیکن مخرج الگ الگ ہیں، اس لیے مخرج کے لحاظ سے ان کی آوازوں کا خاص خیال رکھا جائے گا۔ اگلا حرف ہے ذال، زا اور ظا، ذال، زا اور ظا۔ ان چار حروف کی آوازیں ایک جیسی ہیں، ان چاروں حروف کی آوازیں ایک جیسی ہیں لیکن مخرج الگ الگ ہیں۔ ذال کو نرمی سے پڑھا جاتا ہے، زا کو سختی سے پڑھا جاتا ہے، غاد کو زبان کی کروٹ جب اوپر کی داڑھوں سے بائیں طرف سے آسانی سے اور دائیں طرف سے مشکل سے لگے تو غاد ادا ہوتا ہے اور اس کو مستعلیہ بھی پڑھا جاتا ہے۔ غا، غا کو زبان کی نوک جب اوپر والے دانتوں اور نیچے والے دانتوں کے درمیان میں آئے تو سا، زال اور غا ادا ہوتا ہے، لیکن ان چار حروف کی آوازیں ایک جیسی ہونے کی وجہ سے ہمیں ان کے مخرج اور ان کی ادائیگی کا خاص خیال رکھنا ہے، اس لیے ہم ان میں فرق کر کے متفرق حروف کو پڑھیں گے۔ ذال، زا، ضاد، ظا۔ اگلا حرف ہے عین اور حمزہ، عین، حمزہ۔ عین اور حمزہ کی جب ہم ادائیگی کرتے ہیں آیت میں کسی بھی لفظ میں، قرآن کے کسی بھی حرف میں، تو ہم ان کی ادائیگی کو سیم کر دیتے ہیں، ایک جیسی آوازیں نکالتے ہیں جس کی وجہ سے عین اور حمزہ کی ادائیگی اور عین اور حمزہ کا مطلب ایک جیسا ہو جاتا ہے، اس لیے ان کی ادائیگی کے لیے خاص خیال رکھا جائے گا کہ عین اور حمزہ کو کس طرح ادا کیا جائے گا۔ عین جب کہ حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوتا ہے، حمزہ حلق کے آخری حصے سے ادا ہوتا ہے۔ عین، حمزہ، عین، حمزہ کی ادائیگی کے لیے خاص خیال رکھا جائے گا کہ عین اور حمزہ کو کس طرح ادا کیا جائے گا۔ عین جب کہ حلق کے درمیان والے حصے سے ادا ہوتا ہے، حمزہ حلق کے آخری حصے سے ادا ہوتا ہے۔ عین، حمزہ، عین، حمزہ۔ اگلے دو حرف ہیں قاف اور کاف۔ قاف کو مستعلیہ بھی پڑھا جاتا ہے اور اس کا مخرج یہ ہے کہ جب زبان کی جڑ کا آخر جو کوے کے پاس ہے جب اوپر کے تالو سے لگے گا تو قاف ادا ہوگا اور موٹی آواز میں مستعلیہ کیا جائے گا۔ قاف، قو، قاف، کاف، دونوں کی آوازیں ملتی جلتی ہیں، اس لیے ہم دونوں میں فرق مخرج کے لحاظ سے کریں گے کہ قاف جو ہے وہ زبان کی جڑ کا آخر جو کوے کے پاس ہے جب اس سے لگے تو قاف ادا ہوگا، لیکن کاف کا مخرج یہ ہے، یہ اسی جگہ سے ہی ادا ہوگا لیکن ذرا منہ کی طرف سے ہٹ کر پڑھا جائے گا، منہ کی طرف ہٹ کر پڑھا جائے گا۔ کاف، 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 قاف، کاف، دونوں حروف کا مخرج کے لحاظ سے ادائیگی کا دھیان رکھا جائے گا۔ تو آج ہم نے متفرق مشق کو مکمل کیا اور تمام حروف کی ادائیگی میں اور مخرج میں فرق کرنا سیکھا
کہ جن کی ادائیگی ایک جیسی ہے، جن کی آوازیں ایک جیسی ہیں، ان کا فرق مخرج کے لحاظ سے کس طرح سے کیا جائے گا، اور جن کے مخرج ایک جیسے ہیں ان کا فرق ادائیگی کے لحاظ سے کس طرح سے کیا جائے گا۔ تو انشاءاللہ حروف تہجی سیکھنے کے لیے اور قرآن کی بہتر تلاوت سیکھنے کے لیے متفرق مشق کرنے سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ حاصل ہوگا۔ انشاءاللہ ہم ان حروف سے قرآن کو بہتر طریقے سے سیکھنے کی کوشش کریں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔